موت سے آنکھیں لڑانے میں، اور ابو طالب، علی، شبیر و شبر، فاطمہ، زینب، ابو طالب، علی، شبیر و شبر، فاطمہ، زینب، عداوت کے لیے یہ نام کافی ہیں زمانے میں، عداوت کے لیے یہ نام کافی ہیں زمانے میں، اور لگے بس چند گھنٹے گلشن احمد اجڑنے میں، لگے بس چند گھنٹے گلشن احمد اجڑنے میں، لگا خون 72 ایک نئی بستی بسانے میں، لگا خون 72 ایک نئی بستی بسانے میں، اور کبھی دربار میں شعلہ بیاں وہ فاطمہ بن کر، کبھی دربار میں شعلہ بیاں وہ فاطمہ بن کر، کبھی زینب ابو طالب امامت کے بچانے میں، کبھی زینب ابو طالب امامت کے بچانے میں، اور وہ ہیبت چھا گئی میدان میں دل بیٹھے جاتے تھے، وہ ہیبت چھا گئی میدان میں دل بیٹھے جاتے تھے، رجز کی گونج تھی اصغر تمہارے مسکرانے میں، رجز کی گونج تھی اصغر تمہارے مسکرانے میں، اور سرے شبیر زینب کی ردا عباس کے بازو، سرے شبیر زینب کی ردا عباس کے بازو، سکینہ کی لگیں دو بالیاں بھی دیں بچانے میں، سکینہ کی لگیں دو بالیاں بھی دیں بچانے میں، اور نہ جانے ٹھوکریں کھا کر وہ کتنی لاش تک پہنچا، نہ جانے ٹھوکریں کھا کر وہ کتنی لاش تک پہنچا، نہ جانے دیر کتنی لگ گئی اکبر اٹھانے میں، نہ جانے دیر کتنی لگ گئی اکبر اٹھانے میں، اور ادھر سوکھے ہوئے لب خالی کوزے اور در خیمہ، ادھر سوکھے ہوئے لب خالی کوزے اور در خیمہ، ادھر دریا پہ بازو کٹ گئے پانی کے لانے میں، ادھر دریا پہ بازو کٹ گئے پانی کے لانے میں، دعا یہ ہے حسن پر پنج تن کا ہو کرم ایسا، دعا یہ ہے حسن پر پنج تن کا ہو کرم ایسا، رہے وہ عمر بھر مصروف ان کا غم منانے میں، پیام حق بنا سناتے ہیں حسینی ہر زمانے میں، مزہ آتا ہے ان کو موت سے آنکھیں لڑانے میں۔ صلوات۔ اب میں ملتمس ہوں جناب ماسٹر نیاز احمد صاحب سے، افسوس پیش کروں گا، برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ صلوات پڑھیں۔ صلوات پڑھیں۔ ہائے اکبر، ہائے اکبر، میرے بابا، میرے بابا، ہائے اکبر، دیکھے آواز باپ اکبر، سوچتے دیکھے آواز باپ کو اکبر، سوچتے ہیں کیسے چل کر لاش پر کہہ رہے تھے ابھی
یہی بابا چل کے بیٹے کی لاش پر حر سے کہہ رہے تھے ابھی یہی بابا باپ لاش جوان اٹھاتا نہیں اس کا لاشا میں خود اٹھاؤں گا دیکھ کے آواز باپ کو اکبر سوچتے ہیں کہ ایک محشر بابا تھا خیمے میں ماں سے جس دم گیا تھا میں ملنے آپ کے بابا نے اس گھڑی دامن خود چھڑایا تھا میرے بہنوں سے میرا دامن چھوڑانا آسان تھا دل سے برچھی چھوڑائیں گے کیسے سلوات پڑھیں فکر برچی کی کچھ نہیں مجھ کو فکر برچی کی کچھ نہیں مجھ کو دل میں بس یہ خیال آتا ہے اپنے کڑیا جمع کلاش پر جیت رہی باپ مر جاتا ہے اس ضعیفی میں ایک ساتھ پدر دو جنازے اٹھائے باپ کو اکبر سوچتے ہیں کہ آئیں گے کیسے سلوات برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد اب میں آخر میں ملتمس ہوں جناب سید اظہر زیدی صاحب سے وہ تشریف لائیں صلی اللہ علیہ وسلم پیش ہوا برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات جسے حق ہے در قرار کر دے وسی خود احمد مختار کر دے خلافت کے لیے وہ کیا لے
خلافت کے لیے وہ کیا لڑے گا، خدا بننے سے جو انکار کر دے. سلام علیکم. لے چلے ذبح کو جس وقت خلیل اپنا پسر باندھے الفت کے سبب آنکھوں پہ پٹی کرتے ہوئے آئے نہ نظر، ذبح یہاں سامنے بابا کے ہوئے ہیں اکبر. بخدا ابن علی صبر سچ ہے فراق اکبر نے ماں باپ کے دل کو توڑ دیا، لیکن جو رضا حق دے دونوں دامن چھوڑ دیا. یہ سچ ہے فراق اکبر نے شبیر کی پیری اور اکبر تقدیر کے مارے تھے سرور. کچھ دور اٹھایا لے کے چلے پھر خاک پہ لاشا چھوڑ دیا. شبیر شبیر کی دونوں آنکھوں نے دو لاش برابر کے دیکھے. بھائی بیٹے نکلے جا چور کیا سچ ہے فراق اکبر.
سلامت. جزاک اللہ. مومنین قبل اس کے کہ قبلہ و کعبہ رونق افروز ممبر ہوں, آپ سے گزارش ہے کہ برائے کرم درود پڑھتے ہوئے آگے آگے آ جائیں تاکہ بعد میں آنے والے مومنین کو زحمت نہ ہو. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. پلیز برائے کرم تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں, اٹھ کے آ جائیں, آگے آ جائیں تاکہ بعد میں آپ کو زحمت نہ دینی پڑے. درود پر محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اسی کے ساتھ میں ملتمس ہوں قبلہ و کعبہ ڈاکٹر مولانا سخاوت حسین سندرالوی صاحب سے قبلہ سے کہ رونق افروز ممبر. خلیفہ صاحب برائے خوشنودی محمد و آل محمد صلوات. الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین والعاقبۃ لأہل التقوی والیقین الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا شفیع ذنوبنا و طبیب نفوسنا و حبیب قلوبنا حبیب الہ العالمین.